अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नुक्ता एतराज़। मैं हूँ यशवीन जमाल। नाज़रीन, सबसे पहले हमारे सभी देखने वालों को प्रोग्राम नुक्ता एतराज़ और पाकिस्तान टेलीविज़न की पूरी टीम की जानिब से आज का दिन यानी यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम अपना 75वां यौम आज़ादी जो है वो मना रहे हैं, और जब हम बात करते हैं गोल्डन जुबली है आज पाकिस्तान की, तो बहुत मैं देखती हूँ एक डिबेट होती है, एक डिस्कशन होती है कि हमने क्या खोया, क्या पाया, और अक्सर मायूस कुन डिस्कशन होती है और डिबेट होती है कि शायद हमने कुछ खास अचीव नहीं किया। गो के मंजिल डेफिनेटली अभी दूर है, बहुत कुछ है जो कि मजीद किया जा सकता है, लेकिन अगर ये कहा जाए कि कुछ भी नहीं किया तो मैं समझती हूँ कि ये भी ज्यादती है, ये भी दुरुस्त नहीं है। अगर हम पीछे चले जाएं, अपनी मेमोरीज को पीछे लेके जाएं, जो लिटरेचर अवेलेबल है उस वक्त का, जो लोग हमारे जो बुजुर्गवार हैं जो उस वक्त के किस्से और कहानियां सुनाते हैं, तो आपको ये बात अंडरस्टैंड करने में बहुत आसानी होगी कि हम वीव कम अ लॉन्ग वे। एक वक्त था जब दफातर नहीं थे, सरकारी दफातर का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, दरख्तों के नीचे बैठकर सरकारी उमूर जो है वो अंजाम दिए गए, और वहाँ से वी पिक्ड इट अप, और आज हम यहाँ पर हैं कि अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान की इंटरनेशनली एक रिकग्निशन नहीं है, हैसियत नहीं है, तो वो भी दुरुस्त नहीं होगा। हम पहले इस्लामी एटमी ताकत मुल्क हैं, हमारे पास न्यूक्लियर पावर है। अगर हम बात करें जो नेचुरली अल्लाह ताला की तरफ से जो कुछ हमें अता किया गया है, दिया गया है, तो उसमें भी हम किसी से पीछे नहीं हैं। 4 मौसम है, बेहतरीन नहरी निज़ाम है, एक ज़राई मुल्क है। अगर हम ये बात करें कि हमारे पास अदरवाइज़ क्या असासा, क्या एसेट है, हम एक गरीब मुल्क हैं, तो मैं समझती हूँ कि आजकल के दौर में सबसे बड़ी स्ट्रेंथ किसी भी मुल्क की ये हो सकती है कि आबादी का सबसे बड़ा हिस्सा हमारा नौजवानों पर मुश्तमिल है, और ह्यूमन रिसोर्स से बड़ी स्ट्रेंथ शायद ही कोई और होती हो दुनिया में। तो मैं समझती हूँ कि अपने आप को अंडरमाइन करना और बार बार ये सोचना कि शायद हमने कुछ नहीं किया, ये एक अच्छा दुरुस्त एटीट्यूड नहीं है। लाइक आई सेड कि बहुत कुछ है जो कि अभी करना बाकी है, अचीव करने की ज़रूरत है, बेहतरी के लिए हमेशा स्ट्राइव करना चाहिए, लेकिन ये नहीं कहना चाहिए कि हम आज कहीं पर नहीं खड़े। आज हमारी अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में एक बहुत अच्छी मस्बत हैसियत है, एंड नॉट टू फॉरगेट कि हमारे पास दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है। दिफा का निज़ाम भी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मैटर करता है, और हम उसमें भी किसी से कम नहीं है, पीछे नहीं है। जब आज मैं आपसे बात कर रही हूँ, तो जहाँ पर हम सेलिब्रेट कर रहे हैं यौम आज़ादी को, वहीं पर हमें इस बात से गाफिल नहीं होना चाहिए कि एक बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान में लोगों का ऐसा है जो कि इस वक्त सैलाब की वजह से बहुत परेशानी की हालत में है, बहुत मुश्किलात का शिकार है। तो थोड़ा सा हमने सोचा कि आज के दिन हम उन्हें नहीं भूलते, उनकी इस वक्त क्या सिचुएशन है, कितना काम हो चुका है, कितना काम होना बाकी है, उसका एक तो थोड़ा सा ब्रीफली एक अपडेट भी लेने की कोशिश करेंगे, और मजीद क्या कुछ किया जा सकता है इस पर भी बात करेंगे। और बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं एनडीएमए लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर नवाज सत्ती साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपके वक्त के लिए। एंड लाइक आई सेड, एक तो सबसे पहले आपको सर बहुत बहुत मुबारकबाद आज के दिन की, और लाइक आई सेड कि थोड़ा सा अगर आगाज़ में एक ओवरव्यू दे दीजिए कि इस वक्त की क्या सूरत हाल है, कितने अफेक्टेड एरियाज हैं, कितना काम हो चुका है, कितना काम होना बाकी, ग्राउंड पे जो इस वक्त सिचुएशन है, अगर हमारे व्यूअर्स के लिए थोड़ा बता दें। यशवीन, एक तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे वक्त दिया। थैंक यू। आपको भी और आपके नाजरीन को भी 75th इंडिपेंडेंस डे मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। अगर आप मुझे 2 से 3 मिनट देंगी अनइंटरप्टेड, तो मैं ओवरऑल आपको एक बिल्कुल सिचुएशन सर, के बारे में बिल्कुल बता दूंगा। बिल्कुल। उसके बाद जो भी आपके सवाल हुए मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूंगा। बिल्कुल। यशवीन, आपको पता है कि जो क्लाइमेट चेंज है, मौसमियाती तब्दीली है, पूरी दुनिया उसकी जद में है। अब जब हम बात कर रहे हैं तो इस वक्त ना सिर्फ हमारे खित्ते में बल्कि पूरे ग्लोब में कहीं ना कहीं मौसमियाती तब्दीली के असरात जो है ना वो रूनुमा हो रहे हैं। आप अगर यूनाइटेड स्टेट्स को देखेंगे तो वहाँ पिछले चंद दिनों से कई रियासतों में सैलाबी सूरत हाल है जहाँ बहुत सारे लोग मुतासर हुए। अगर आप यूरोप की बात करेंगे तो इस वक्त यूरोप जो है वहाँ पे एक हीट वेव का सिलसिला चल रहा है, जिसकी वजह से बहुत सारे इलाकों में जंगलात ऑन फायर हैं। हमारे अपने अगर खित्ते की बात करें तो पाकिस्तान के अलावा चीन में, भारत में, बांग्लादेश में भी सैलाब से लाखों लोग पिछले चंद हफ्तों में मुतासर हो चुके हैं। पाकिस्तान में जो बरसात का मौसम है वो 13 जून से स्टार्ट हुआ था, और 13 जून से लेकर अब तक 14 अगस्त तक की तकरीबन 2 माह में सिर्फ 6 या 7 दिन ऐसे थे जहां कहीं पाकिस्तान में शायद बारिश ना हुई। इसके अलावा ये जितना वक्त गुजरा है इसमें पाकिस्तान के किसी न किसी हिस्से में जरूर बारिश होती रही है। इस दफा तब्दीली ये है कि पाकिस्तान में उन इलाकों में बहुत ज्यादा बारिश हुई जो पहले मौसम बरसात में कम बारिश जहां हुआ करती थी। इसमें खास तौर पे बलूचिस्तान शामिल है, सिंध के कुछ हिस्से शामिल है। बलूचिस्तान में तो इस दफा बहुत ज्यादा बारिश, यानी 30 साल का जो रिकॉर्ड है उसके मुकाबले में 249% अब तक ज्यादा बारिश हो चुकी है। जो हमारे मंगला डैम के कैचमेंट एरियाज हैं जिसमें झेलम और नीलम वैली शामिल हैं, वहां पे रिलेटिवली कम बारिशें हुई हैं।
تو یہ ایک بہت بڑا چینج پیٹرن ہے جو ہمارے موسمیاتی تبدیلی کا جو ہے نا ایک انڈیکیٹر. اگر ہم ان بارشوں کی بات کریں کہ یہ کس طرح کی بارشیں ہیں تو پہلی بات یہ کہ انتہائی تیز اور شدت والی بارشیں ہیں. اس میں ہل ٹورنٹس ہوتے ہیں, اس میں امیڈیٹلی جو ہے نا اربن فلڈنگ ہوتی ہے, اور دیکھتے ہی دیکھتے چند گھنٹوں میں یا ایک آدھ گھنٹے میں پانی جو ہے وہ ایک بہت بڑے ریلے کی شکل اختیار کر لیتا ہے. 11-12 کی رات کو, اگست کی رات کو قلعہ عبداللہ میں اسی طرح کا ایک انسیڈنٹ ہوا جہاں پہ ایک بہت بڑا ہل ٹورنٹ آیا اور اس نے علاقے کو متاثر کیا. ابھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو آج ہمیں صبح سے پنجاب میں ڈسٹرکٹ راجن پور کا علاقہ ہے, وہاں پہ کسی طرح کا بہت بڑا ہل ٹورنٹ ہے جس نے تحصیل جام پور اور راجن پور کی کچھ بستیاں ہیں جن کو متاثر کیا ہے, اور وہاں پہ یہ ایک اندازے کے مطابق تقریباً 4 سے 5 لاکھ کیوسک کا جو ہے نا ریلا آیا ہے. اس وقت بھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو وہاں پہ سول ایڈمنسٹریشن, ایمرجنسی کے ادارے, پاکستان آرمی, وہ لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچانے میں مصروف ہیں. ریسکیو کا عمل اس وقت جاری ہے. اگر آپ مجھے یہ کہیں گے کہ جی بلوچستان میں اس وقت کیا صورتحال ہے یا سندھ کے علاقوں میں کیا صورتحال ہے یا پورے پاکستان میں, تو آپ کو یہ بتاؤں کہ بلوچستان کے 26 سے زیادہ اضلاع جو ہیں وہ کلیمٹی ہٹ ڈکلیئر ہو چکے ہیں. جی بی کے گلگت بلتستان کے 8 ایسے اضلاع ہیں جہاں پہ جو ایمرجنسی ڈکلیئرڈ ہے. کے پی میں 2, پنجاب میں 3 اور سندھ میں 9 ایسے اضلاع ہیں جہاں پہ ایمرجنسی ڈکلیئرڈ ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کل رات کو بارکھان کا علاقہ ہے بلوچستان میں, وہاں پہ جہاں بہت کم بارش ہوا کرتی تھی وہاں پہ 110 ملی میٹر بارش ہوئی. شور میں جہاں پہ بہت کم بارش ہوا کرتی تھی وہاں پہ 101 ملی میٹر جو ہے نا ایک رات میں بارش ہوئی. ان بارشوں کی وجہ سے ڈیفینیٹلی جانی نقصان ہوا, مالی نقصان ہوا اور انفراسٹرکچر کا بہت بڑا جو ہے نا وہ نقصان ہوا ہے. لیکن الحمدللہ جی جیسے ہم ایک ریزیلینٹ قوم ہیں, ایک ریزیلینٹ سوسائٹی ہیں, تو جو ریسکیو اور ریلیف کا کام ہے اس میں سول ایڈمنسٹریشن, مقامی لوگ, ایمرجنسی کے ادارے, وفاقی ادارے جس میں خاص طور پہ پاکستان آرمی, پاکستان ایئر فورس, نیوی, نیشنل ہائی وے اتھارٹی, وہ بھرپور دن رات کام کرتے ہیں اور لوگوں کو ریسکیو کر کے ان کی جان و مال کی کوشش کرتے ہیں کہ تحفظ کیا جائے. بالکل. دوسرا مرحلہ آتا ہے جی ریلیف کا, جہاں ان کو ہم نے شیلٹر, فوڈ, میڈیکل پرووائڈ کرنا ہوتا ہے, اور یہ ہماری پریارٹی بھی اسی طرح سے ہی ہے کہ ہم شیلٹر, فوڈ اور میڈیکل کو اسی پریارٹی کے ساتھ پرووائڈ کرتے ہیں. اور الحمدللہ جو لوگ اتنے بڑے پیمانے پہ متاثر ہوئے ان تک ریلیف بہت تیزی کے ساتھ اور بہت مناسب انداز میں, جتنی ریکوائرمنٹ تھی اس سے کم نہیں بلکہ اس سے کہیں زیادہ ہی ان تک پہنچ چکی ہوئی ہے. جن لوگوں کے پیارے ان سے بچھڑ جاتے ہیں ڈیفینیٹلی ان کا غم بہت ہوتا ہے اور ان کے لیے کوئی مداوع نہیں ہوتا, لیکن اس کے باوجود پہلے گورنمنٹ نے ایک 5 لاکھ کی امدادی رقم رکھی ہوئی تھی ان کے لواحقین کے لیے, جس کو بڑھا کر اس دفعہ 10 لاکھ کر دیا گیا وفاق کی طرف سے. تو وفاق بھی یہ امدادی رقوم جو ہے وہ ان کے لواحقین تک پہنچا رہا ہے اور بڑی تیزی سے پہنچا رہا ہے. ابھی تک تقریباً 80% لوگ سے زیادہ لوگوں کو یہ رقوم پہنچائی جا چکی ہیں. پروونسز بھی اس میں اپنا جو ہے نا وہ حصہ ڈالتے ہیں. ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ جی یہ جو کچھ ہو گیا اس سے تو ہم نبٹ رہے ہیں اور بہت حوصلے کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ سارے مل کر, وفاق ہے, صوبے ہیں, ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ہمارے ادارے ہیں, خاص طور پہ ہماری عوام ہے, سول ایڈمنسٹریشن ہے, وہ دن رات کام کرتے ہیں لوگوں کو کمفرٹیبل کرنے کے لیے, ان کی جو دکھ ہیں, تکلیفیں ہیں, ان کو کم کرنے کے لیے. اب میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جی یہ ابھی مونسون ختم نہیں ہوا جی, یہ سپٹمبر اینڈ تک چلے گا اور ہمیں یہ معلوم نہیں کہ مزید کتنی بارشیں ہوں گی. لیکن ابھی جو اگلے چند دنوں کی فور کاسٹ ہے جس میں 16 سے 18 اگست تک ایک اچھی بارشوں کی جو ہے نا وہ پیشن گوئی ہے ہمارے میٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. تو یہ بارشیں پورے ملک میں ہوں گی, لیکن ان کا جو زیادہ شدت کے ساتھ ہونے کا امکان ہے وہ پنجاب کے وسطی اور صدرن پنجاب کے علاقے, بلوچستان اور سندھ کے علاقے جی. ان کی وجہ سے ہمیں جو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اس میں ہل ٹورنٹس ہیں, اس میں اربن فلڈنگ ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ عوام کو آگاہ کیا جائے
بالکل اور یہ آگاہی جو ہے یہ بالکل جو ہے نا وہ گراس روٹ لیول تک لے کر ہم جائیں، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا ایک بہت بڑا کردار ہے. میڈیا ہمیشہ لوگوں کی آواز ہم تک پہنچاتا ہے، اور ہماری جو انفارمیشن ہوتی ہے، جس طرح فور کاسٹ ہیں، جس طرح سے ہمارے جو پیٹرنس ہیں کہ کس طرح سے وہ عوام تک لے کر جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جنرل صاحب، جو ابھی آپ نے میڈیا کی بات کی ہے، ایک تو سب سے پہلے اٹس کمینڈیبل جس طریقے سے آپ لوگ سارا جو ریسکیو اور ریلیف کا آپریشن ہے اس کو لے کر چل رہے ہیں. آپ نے کہا کہ آگاہی جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور اویئرنیس ظاہر ہے ان کے لیے میڈیا کا ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے. کیا ایگزیکٹلی آپ سمجھتے ہیں میڈیا کر سکتا ہے؟ کہ بریفلی ایک دو چیزیں بتا دیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے بھی سارے عمل کے اندر جو ہے وہ ہیلپ فل ہوگا. جی میڈیا ایک کا بہت اہم رول ہے جی اس پورے سلسلے میں، ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میڈیا کی آج رسائی جو ہے وہ ہر جگہ پہ، ہر گاؤں میں، کریا میں ہے، اور میڈیا وہاں سے بڑی جلدی انفارمیشن پک کرتا ہے. اور وہ انفارمیشن اگر میڈیا ہمارے تک پہنچاتا ہے تو ہمیں اس سے کہیں جلدی جو ہے نا وہ سچویشن کو اسیس کرنے کی اور اس کو رسپونڈ کرنے کا موقع ملتا ہے. بالکل کئی دفعہ میڈیا جو گیپس ہوتے ہیں ہمارے رسپانس میں اس کو بھی آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، اور ہم اس سے بڑا پازیٹیولی اس کو دیکھتے ہیں، اور وہاں پہ جو گیپ ہوتا ہے اس کو ہم ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میڈیا کا ایک تیسرا اہم رول یہ ہے کہ عوام کو آگاہی پہنچانا، اور ان کو خطرات سے، ان کے جو یہ حالات ہیں آج کل، خاص طور پہ ان کو یہ آگاہی دینا کہ یہ جو پورا سلسلہ ہے یہ موسمیاتی تبدیلی جو ایک ورلڈ وائڈ جو ہے نا فینامنا ہے، یہ اس کا حصہ ہے، اور ہم اس کے بالکل جو ہے نا ایک نمایاں ابھی ٹارگٹ ہیں، اور اس کو سمجھنا اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو، اپنے معاملات کو ڈھالنا. فار ایگزامپل میڈیا لوگوں کو اگر یہ کہے گا کہ جی ان دنوں میں بارشوں کا زیادہ امکان ہے اور آپ اپنی جو نقل و حرکت ہے، موومنٹ ہے، اس کو محدود کر لیں، صرف ضروری نقل و حرکت کریں، تو یہ ایک بڑی اچھی بات ہوگی لوگوں کی. بالکل. سو بیسکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ رپورٹنگ جو ہے وہ پہلے پری ایمپٹ کرنے میں چیزوں کو، اور اس کے بعد ریسکیو ریلیف جو ایکٹیویٹی ہے اس کو بھی بہتر بنانے میں بہت ہیلپ فل ہوتا ہے. وقت جو ہے وہ تھوڑا محدود تھا آج کے سیگمنٹ میں. آپ کا بہت شکریہ سر. میں جو مقصد تھا کہ آپ سے ایک اوور ویو لیا جائے کہ اس وقت کیا گراؤنڈ پر صورتحال ہے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. آپ نے ویورز گفتگو سنی ہے. لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے اس وقت جو صورتحال ہے فلڈس کے حوالے سے اس پر ہمیں اپڈیٹ کیا. ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے. بریک سے واپس آ کے جو ہمارے ساتھ مہمان شخصیات ہیں ان کا تعارف کروائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جیسا کہ میں نے اپنے ابتدائیے میں کہا کہ یوتھ ایک بہت بڑا حصہ ہے پاکستان کی آبادی کا، ہماری پاپولیشن کا، اور یہ ایک بہت بڑی اسٹرینتھ ہے. تو آج ہم نے کوشش کی کہ ہم اپنے پروگرام میں آج کے دن کچھ ایسے ہی ینگسٹرز کو بلائیں جو کہ اپنی اپنی فیلڈز میں نہ صرف ایکسیل کر رہے ہیں، ان کی ایک پیچھے ایک اسٹرگل کی سٹوری بھی ہے، وہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے. وہ جب اسٹرگل کر رہے تھے تو اس وقت کیا وہ تھی کیفیت تھی، کیا خیالات تھے کہ وہ کہاں تک پہنچیں گے، سکسیڈ کریں گے، وہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے. اور مستقبل میں ان کے پلانز کیا ہیں، وہ کس طریقے سے سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی بہتری میں، ترقی میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، یہ جاننے کی بھی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، جرنلسٹ ہیں، اینکر پرسن ہیں. آپ ان کے دیکھتے ہیں اور ہی از کم اے لانگ وے. جیسے میں نے کہا کہ کیا جرنی ہے وہ پوچھیں گے. ہرمیت سنگھ نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ آپ کا ہرمیت. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ہمارے ساتھ کراچی اسٹوڈیوز سے موجود ہیں ڈاکٹر سارہ گل. ڈاکٹر سارہ گل کی بھی ایک بہت لمبی اسٹرگل ہے اور ایک بہت بڑی اور بہت امپورٹنٹ اور ایک اس طرح کی جرنی ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ڈفرینس کریٹ کرتے ہیں معاشرے میں، اپنے لیے بھی اور اپنی کمیونٹی کے لیے بھی. اینڈ ڈاکٹر سارہ گل از ون آف دیم. یہ پہلی پاکستان کی ٹرانسجینڈر ڈاکٹر ہیں، ماڈل ہیں، ایکٹریس ہیں. انہوں نے بے حد جگہوں پر مختلف فورمز پر ٹرانسجینڈر کمیونٹی کو نہ صرف ریپرزینٹ کیا ہے بلکہ بہت سارے نیشنل انٹرنیشنل ایوارڈز بھی جو ہیں وہ انہوں نے جیتے ہیں، جس کے اندر ستارہ پاکستان بھی شامل ہے، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ایوارڈ شامل ہے، محترمہ فاطمہ جناح ایوارڈ شامل ہے. اور یہ ایک اپنی آرگنائزیشن رن کرتی ہیں جیا کے نام سے، جو کہ نہ صرف ٹرانس لیڈ ہے بلکہ لیڈ بھی کرتی ہے ان تمام تر ایکٹیویٹیز کو جو کہ ٹرانسجینڈرز کی رائٹس کے لیے اور ویلفیئر کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر سارہ، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. I have yet another very accomplished young lady with me. فٹ پلیئر ہیں، بلوچستان یونائٹڈ جو ہے اس کے لیے کھیلتی رہی ہیں، اور ان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ پاکستان کی فٹ بال لیگ ٹیم جو کہ آسٹریلیا میں 2017 میں آسٹریلین فٹ بال لیگ کھیلنے کے لیے گئی تھی، اس کی یہ کیپٹن بھی تھی. بہت شکریہ آپ کا. ابھی حیدر صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ ابھی آپ کا بھی، آپ کے وقت کے لیے. میں ہرمیت آپ ہی سے گفتگو کا آغاز کر لوں. آج کے دن کی ایک ینگ پاکستانی کے طور پہ اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ پہلے کہیں کہ اہمیت کیا ہے،
इंपॉर्टेंस क्या है, कैसे देखते हैं यौम आज़ादी को? देखिए जी, आप देखें ना कि आज़ादी की पहली बात तो अपने बड़ी पॉजिटिव तरीके से कर दी कि हमारी जो आबादी है ख़ासकर नौजवानों पर ही मुश्तमिल है, और नौजवान जिस तरह काम कर रहे हैं हमारे मुल्क में और इसकी तरक्की में, इसकी खुशहाली में, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और इस तरह अगर हम देखें आज आज़ादी की, अगर हम जश्न आज़ादी मना रहे हैं तो हम अगर माजी में जाते हैं, माजी में अगर हम देखें थे 1857 की जंग आज़ादी हो तो उस वक्त भी नौजवान ही वो हिस्सा बने, और आज़ादी, चाहे वो अंग्रेज़ साम्राज्य से हमने आज़ादी हासिल किया, वो एक सोच थी, उससे आगे निकलने के लिए एक तवील जदोजहद थी। आप देखें कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब हो गए, या महात्मा गांधी साहब हो गए, या खान अब्दुल गफ़ार खान साहब हो गए, इनकी एक कोशिश भी ये थी कि जो नौजवान तबका है इनको एक ऐसे साइड पर लेके आएँ ताकि जो मज़ाहमत की जो सियासत है जिस तरफ वो जा रहे थे उनको एक अलग प्लेटफार्म पे लेके आए, और उनकी एक तवील जदोजहद की कोशिश थी, उनको ले आए उस प्लेटफार्म पे। हालांकि हमारे पास बहुत सारी मिसालें ये थी कि शहीद भगत सिंह थे, फिर इस तरह राय अहमद खरल थे, बहुत सारे ऐसे नौजवान जो एक अलग जिनकी सोच, जिनका तरीक़ाकार बहुत डिफरेंट था, लेकिन उनसे गांधी जी और जिन्ना साहब का इख्तिलाफ भी था। लेकिन एक तवील जदोजहद है, और आज अगर हम रियासत पाकिस्तान में बैठे और आज़ादी, जश्न आज़ादी मना रहे हैं और आज़ादी का ये दिन मना रहे हैं, 75वां सालगिरह जो है आज हम मना रहे हैं, तो इसमें नौजवानों का किरदार रहा है। और अगर हम देखें आज, अगर हम देखें हमारे मुख्तलिफ इदारों में, पाक फ़ौज की मैं बात करूं, या मैं पुलिस की बात करूं, मैं डॉक्टर्स की बात करूं, या हर वो इदारा जिसमें आपको नौजवानों की एक अक्सरियत नज़र आएगी और वो जिस जज्बे के तहत वो काम कर रहे हैं, तो इससे और बड़ी बात क्या हो सकती है कि आज का नौजवान बाशऊर है, उसको समझ है और वो कोशिश कर रहा है मुल्क की तरक्की में, मुल्क की खुशहाली में। तो मैं समझता हूँ कि ये खुशकिस्मती है हमारी कि एक बहुत ही बड़ा तबका और रीढ़ की हड्डी समझी जाती है वतन, एक रियासत की, नौजवानों की जो नस्ल है। और आज मैं समझता हूँ कि खुश नसीब है कि एक बहुत बड़ी तादाद जो है नौजवानों की वो काम करिए, चाहे वो अब्रॉड में है चाहे मुल्क में है, लेकिन मुल्क की तरक्की और खुशहाली में वो अपना एक किरदार जो है निभा रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर सारा, आप हमारे साथ मौजूद हैं, आपको बहुत बहुत मुबारक हो आज का दिन भी। और थोड़ा सा बिफोर हम आप लोगों के बारे में, आप लोगों की प्रोफाइल्स पर भी थोड़ी सी बात करें, मैंने बात कही इब्तदाई में, आप क्या इससे इत्तेफाक करती हैं कि पाकिस्तान जो है, जो लोग समझते हैं कि शायद बहुत कुछ हमने अचीव नहीं किया, उनकी राय जो है वो सही नहीं है, दुरुस्त नहीं है, और दूसरा ये कि नौजवानों का एक बहुत बड़ा किरदार है और मज़ीद बढ़ाया जा सकता है उसको इस मुल्क की तरक्की के लिए? अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, और अस्सलाम वालेकुम तमाम उन लोगों को जो मेरी आवाज़ यहाँ पाकिस्तान या उससे बाहर सुन रहे हैं। मेरा ये मानना है, देखिए नौजवान के बारे में बात तो सब करते हैं, लेकिन मैं यहाँ बात, क्योंकि पीटीवी है और मैं चाहूँगी कुछ ऐसी बात करूँ जो या तो आज से पहले छेड़ी ना गई हो या उस पर उतना ज़ोर ना दिया हो, वो है एजिंग फैक्टर। देखिए जब इंसान 40 क्रॉस कर लेता है या 45 क्रॉस कर लेता है, और हमारे जितने भी कैंपेन हम रन कर रहे होते हैं, चाहे वो ब्यूटी क्रीम्स के कैंपेन हो, चाहे वो एजुकेशन के कैंपेन हो, चाहे वो न्यू वैकेंसीज़ के कैंपेन हो, हमेशा हम टारगेट करते हैं नौजवान को। पर हम ये भूल जाते हैं कि हमारे इस मुल्क के अंदर नौजवान से ज़्यादा वो तबका भी मौजूद है जो कि 40 क्रॉस कर चुका है और जिसने अपना खून पसीना और अपने बेटे और बेटियां शहीद हो की हैं या हो ही गई हैं पाकिस्तान को महफूज रखने के लिए, हमें ये ज़िंदगी देने के लिए। तो सिर्फ नौजवान वो बात नहीं है, या नौजवान वो सिर्फ टारगेट नहीं होना चाहिए जब हम पाकिस्तान की फलाह बहबूद की और उसकी तरक्की की बात करें। जिस तरह हमारे को फेलोर ने फरमाया, मोहतरम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, गांधी साहब, और इस तरह के बहुत हैं, फातिमा जी हैं, सर सैयद साहब हैं, अल्लामा इकबाल साहब हैं। तो क्या अगर हम इनकी प्रोफाइलिंग देखें तो बिल्कुल देखें, उनकी प्रोफाइलिंग भी देखें तो हमें मेजर सक्सेस तब मिली है जब वो 40 क्रॉस कर गए। तो दानिश्वरी एक बहुत बड़ा चीज़ है। हाँ, यंग जनरेशन पर काम ज़रूर करना है, होना चाहिए, मैं बिलोंग करती हूँ जनरेशन से, लेकिन गाइडेंस के लिए हमें जो एजिंग फैक्टर है उसको हमें डिमोलिश करना चाहिए, ताकि हमारे लोग ज़्यादा अरसे तक ना सिर्फ काम कर सकें बल्कि अपने आप को लाइवली फील कर सकें। ये टैग हमें, मुझे लगता है, चेंज करना चाहिए, सोच अलग हो बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर सारा इजाज़त दीजिएगा, मैं आती हूँ आपकी जानिब। ज़रा मैं चाह रही हूँ मैं अबीहा को भी गुफ्तगू में शामिल कर लूँ। अबीहा, जहाँ पे हम बात करते हैं एक आज़ाद कौम होने की, वहीं पर बहुत सारे स्टीरियोटाइप्स भी होते हैं सोसाइटीज़ के अंदर, माशरों के अंदर, उनसे
سے آزادی جو ہے وہ بھی مبارکباد ڈیزرو کرتی ہے. اینڈ آئی تھنک یو پیپل آر ون آف دوز پیپل کہ جن لوگوں نے ان اسٹیریوٹائپس کو بریک کیا ہے. میں تھوڑا سا جاننا چاہتی ہوں کہ کیسے خیال آیا ہے فٹ بال کھیلنے کا, اور پھر اس کے بعد یہ جتنا ایکسیل کیا, تھوڑا اپنی جرنی کے بارے میں بتائیے, کیونکہ پاکستان میں تو فٹ بال ویسے بھی کوئی ایک بہت پاپولر اسپورٹ نہیں ہے, زیادہ توجہ کرکٹ کی طرف ہمارے لوگوں کی جو ہے وہ ہوتی ہے. تو ہاؤ ڈڈ یو, مطلب کس طرح فٹ بال کا خیال آیا اور شوق پیدا ہوا؟ السلام علیکم. فرسٹ آف آل تھینک یو فار ہیونگ می آن دا شو, اینڈ آپ سب کو جشن آزادی بہت بہت مبارک. میری جرنی فٹ بال کی بریفلی بتا دیتی ہوں, بہت لمبا تھا, 12-15 سال کا عرصہ ہے. بریفلی بتا دیتی ہوں, 2010 میں اسٹارٹ کی. میں نے پاکستان کو سب سے پہلے ریپرزینٹ کیا تھا ایز دی ینگسٹ وومن فٹ بالر انٹرنیشنلی, جب میں نے پاکستان ٹیم کے ساتھ ساؤتھ ایشین گیمس بنگلہ دیش کے لیے. اینڈ پورا جو اس کا سپورٹ کا جو کریڈٹ جاتا ہے وہ میری مدر کو جاتا ہے فرسٹ آف آل, پھر چاہے تو ان کو سپورٹ کیا میرے فادر کو, جس پر ان کو جاتا ہے. اور تقریباً 2010 سے ابھی تک 2022 ہو گئے, میری جرنی کنٹینیو کر رہی ہے. میں نے اس 12 سال کے عرصے میں پاکستان کو 2 ملکوں میں ریپرزینٹ کیا, 2 گنیس ورلڈ ریکارڈس میرے نام پہ ہیں. ٹاپ 30 پاورفل نیشنل اسپورٹس کمپنی کے ورلڈ میں میرا نام آیا تھا. تو بے تحاشا نیشنل انٹرنیشنل پاکستان کی جانب سے پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈس میرے پاس ہیں. تو الحمدللہ بے شمار ایوارڈ ہیں. بٹ اسٹیریوٹائپ بریک کرنے کی بات ہو تو ڈیفینیٹلی دیکھیں, اسٹیریوٹائپ کا جو ٹیگ ہوتا ہے وہ لگاتی ہے ہم لوگ ہیں, ہماری سوسائٹی لگاتی ہے. عورتوں نے فار ایگزامپل مردوں نے گھر کا کھانا نہیں بنانا, عورتوں نے گھر سے باہر جا کے کام نہیں کرنا. تو پھر ان اسٹیریوٹائپ توڑنے کا ذمہ داری بھی ہمارے اوپر بھی آئی ہوتی ہے, اور کسی نہ کسی کو تو وہ اسٹیپ اٹھانا پڑتا ہے. تو فٹ بال ایک میل ڈومینیٹڈ اسپورٹ ہے. ابھی ہاں آپ کے اینڈ پہ تھوڑا سا کوئی آڈیو کا ایشو آ رہا ہے, ہم آپ کو بہت کلیئرلی سن نہیں پا رہے. یا تو ہم آپ کو دوبارہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اگر نہیں ہو رہا تو میں پروڈیوسر صاحب سے کہوں گی کہ ٹیلی فون لائن پہ کنیکٹ کر لیں, ایٹ لیسٹ ہم سن سکیں ٹھیک سے. میں بہت, ہمیں کلیئرلی آواز نہیں آ رہی ہے, تب تک میں ہرمیت کو گفتگو میں شامل کر لیتی ہوں. ہرمیت, جب ہم بات کریں تھوڑا سا میں چاہتی ہوں آپ اپنے بارے میں بھی بتائیے کہ کس طریقے سے ہماری برادری کا حصہ بننے کا آپ کو خیال آیا, میڈیا کا خیال ہو, اور پھر تھوڑا سا میں ڈیفینیٹلی یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جب سے لے کر اب تک کام کر رہے ہیں آپ کو کوئی ایولیوشن, کوئی پروگریس, کوئی بہتری میڈیا میں دکھائی دیتی ہے؟ بہت شکریہ آپ کا. ویسے اگر میں بات کروں, جارجی تو بڑی لمبی ہے, لیکن میں لکھتا تھا سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ, اور میں ملیشیا میں تھا. تو وہاں سے خیال یہ تھا کہ ایک گردوارے گیا, اور گردوارے میں جب کچھ سکھ ملے تو انہوں نے جب میرا لباس, کیونکہ قمیص شلوار میں گردوارے گیا, جب انہوں نے مجھے دیکھا تو انہوں نے پوچھا کیا پاکستان سے؟ تو میں نے کہا جی ہاں. تو سوال کچھ اس طرح انہوں نے کیے کہ پاکستان میں تو مائنورٹی اور یہ تو بڑے مسائل ہیں, ہم کس طرح وہاں پہ رہ لیتے ہیں. تو ان کی باتوں سے بڑی تکلیف مجھے ہوئی, بڑا دکھ ہوا. لیکن میں نے یہ سوچا کہ اب میرے پاس کوئی ایسا پلیٹ فارم اگر ہوتا تو میں دنیا کو بتا سکتا کہ آیا جو جس طرح چیزیں پورٹرے کی جا رہی اس طرح ہے نہیں. ہاں, میں گردوارے گیا, ارداس کی, دعا کی, اور اس کے بعد میں سوشل میڈیا پہ تو لکھتا تھا. اس کے بعد مجھے آفر آئی, اور اسی کے ساتھ ساتھ میں جب پاکستان پہنچا تو میں نے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے لیے میں کوالیفائی کر گیا. ساتھ میں نے آڈیشن دیا, اور آڈیشن دیتے ہوئے کچھ تصاویر میں نے اسٹوڈیو میں لگائی. بڑی خوشی تھی کہ ایک چھوٹے سے گاؤں سے نکل کر میں کہیں اسٹوڈیو آیا ہوں, اور کچھ اینکرز کے ساتھ میں نے تصویریں کھینچی ہیں. وہ تصویریں صبح اٹھتے ہی بڑی سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی, اور لکھا گیا میرے بارے میں کینیڈا, انڈیا, مختلف چینلز پہ کہ پاکستان نے کوئی ٹربن سکھ اینکر رکھ دی ہے. تو میرے بیورو چیف نے مجھے کال کی کہ جناب ہم نے آپ کو رکھا نہیں ہے اور آپ کی تصویریں ہٹا دیں. میں نے کہا جناب مجھے بھی پتا ہے کہ آپ نے رکھنا ہی نہیں ہے, اس لیے تصویریں میں نے لگا دی ہیں. تو وہاں سے جرنی شروع ہوئی, اور یہ بہت میرے لیے جو میں نے سوچا تھا, اور اچانک 10 دن بعد مجھے کال آئی کہ یو آر سلیکٹڈ. سو 2018 کو جب میں آن ایئر ہوا تو دنیا کی, خاص کر ہندوستان جو پاکستان کے حوالے سے ان کا کوئی نہ کوئی جو ہے پروپیگنڈا چلتا رہتا ہے, تو 108 چینل کی میں زینت بنا, ہیڈ لائن بنا, اور انہوں نے بڑی پازیٹیو خبر پاکستان کے حوالے سے نشر کی. نیو یارک ٹائم سے لے کے خلیج ٹائم اور دنیا کے بڑے بڑے اخباروں اور سوشل میڈیا کا ایک ٹرینڈ بنا رہا. تو مجھے یہ خوشی جو ہے اپنے لیے تو تھی, لیکن سب سے بڑی زیادہ خوشی اس لیے تھی کہ میں جو چاہ رہا تھا, جو پورٹرے کرنا چاہتا تھا, جو میسج کنوے کرنا چاہ رہا تھا ملک اور اس ریاست کے حوالے سے, مائنورٹی کے حوالے سے. مسائل ہر جگہ ہوتے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ مسائل آپ میجورٹی کو مسائل ہیں, مائنورٹی کو بھی ہیں, لیکن جس طرح اس کو دنیا کی میڈیا میں دکھایا جاتا ہے. اتفاق کریں گے ہرمیت, دنیا میں ہر جگہ پر ہیں. مائنورٹیز کی بات جیسے آپ نے ٹھیک کہا کہ میجورٹیز کو بھی بہت سارے ایشوز ہیں, مائنورٹیز کو بھی بہت سارے معاملات ہیں, نہ ہم انہیں ڈینائی کر رہے ہیں, نہ ہم ان سے نظریں چرا رہے ہیں. لیکن یہ جو آپ نے بھی اپنی جرنی سنائی سے یہ بات ثابت ہوا کہ پاکستان میں نہ صرف جو جھنڈے کا سفید حصہ ہے وہ اس کا صرف جھنڈے کا حصہ نہیں ہے, ہم اس کی نمائندگی بھی کہیں نہ کہیں اپنی زندگی کے امپورٹنٹ شعبوں میں دیکھ رہے ہیں.
जी बिल्कुल। तो वहाँ से जब ये कहानी शुरू हुई और आई एम द लकी वन कि आज ये सफ़र जो है 4 साल का 5 साल का सफ़र है, लेकिन इस सफ़र में आपने जैसे उतार चढ़ाव भी बहुत है और यहाँ तक पहुँचना भी कोई आसान काम नहीं होता है। आप रिपोर्टिंग से रिपोर्टिंग काफ़ी उस टाइम तक मैंने की, उसके बाद फिर मॉर्निंग शो मुझे मिला, तो ये बहुत बड़े हार्डर भी आ जाते हैं, बड़े मुश्किलात भी आपके रास्ते में, रुकावटें भी आ जाती हैं। लेकिन आपने नौजवानों की बात की तो मैं एक चीज़ जो है, एक पैगाम आपके टेलीविज़न के थ्रू देना चाहता हूँ कि आज का जो नौजवान है, एक चीज़ हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं हम सोशल मीडिया पे इतने ज़्यादा बिजी हो गए हैं, हम ट्विटर पे हैं, हम फेसबुक पे इतने बिजी हो गए, इंस्टाग्राम पे, कि हमने पढ़ाई लिखाई की तरफ हम थोड़े से हमारा ध्यान हट गया है। और मैं आप आज की बात करूँ तो मैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ जाता हूँ, मुख्तलिफ स्टूडेंट जब मेरे पास आते हैं तो जब उन्होंने हमारी फील्ड ज्वाइन करनी होती है तो उनसे पहला सवाल मेरा ये होता है कि आपने करना क्या है। तो हर एक का सवाल ये होता है कि कख ना आए लेकिन मैंने एंकर बनना है। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि आप जब तक रगड़ा नहीं खाते, हम जब फील्ड में नहीं जाते, आप रिपोर्टिंग नहीं करते हैं, आप जब सीखते नहीं हैं, ये मोहतरमा ने बड़ी अच्छी खूबसूरत बात की कि हम बड़ों से हम कुछ सीखते नहीं है। आजकल हर नौजवान ये समझता है कि लिखा है वो समझता है, लेकिन मेरे ख्याल में तजुर्बे से बहुत कुछ हासिल किया जा सकता है। आप किसी बड़े के साथ जब बैठते हैं बहुत कुछ सीखने को आपको मिल जाता है, उसका वो तजुर्बा जो है, उनकी जो वो बातें हैं, उससे भी बहुत आप कुछ सीख लेते हैं। जहाँ हम बैठे हैं, यहाँ बैठने के बाद भी कोई इतना ग्लैमरस नहीं है जितना नजर आता है, जिस तरह दिखता है। बिल्कुल, पुट इन अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क, बगैर मेहनत के, एफर्ट के, हार्ड वर्क के तो कुछ भी जो है वो अचीव नहीं किया जा सकता, इस बात में कोई शक नहीं। डॉक्टर सारा, थोड़ा सा मैं अगेन किस तरीके से आपने वो जो आपके इर्द गिर्द एक वो जो स्टीरियोटाइप है, आई एम श्योर कि बहुत ज़्यादा सिवियर और स्ट्रॉन्ग बैरियर्स होंगे, कैसे उनको तोड़ा? इतनी मुश्किल मेडिसिन की पढ़ाई, फिर उसके बाद जिस तरीके से आप अपने आप को लेकर चल रही हैं, मीडिया का भी हिस्सा है, थोड़ा सा अपनी जर्नी के बारे में प्लीज़ बताइएगा। मैं ये कहना चाहूँगी कि जो मेरा सफ़र है बहुत ढके छुपे अल्फाज में कहना चाहूँगी, हालांकि मुझे कोई शर्म नहीं है, वो रोड से बिलबोर्ड का सफ़र है। उसी रोड पे मुझे तन्हा छोड़ा गया था 12-13 साल की उम्र में, जिस रोड पर बिलबोर्ड्स लगे हुए हैं। ये शो करता है कि मेरा मुल्क कितना प्रोग्रेसिव है। हाँ, मैं मानती हूँ कुछ लोगों की सोच ऐसी है जिसकी वजह से हमें एक स्टीरियोटिपिकली समझा जाता है कि हम ना अहल हैं या कुछ कर नहीं सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत बुरा वक्त देखा है, लेकिन मैं अपनी कम्युनिटी को ये कहना चाहती हूँ कि जब एक सारा कर सकती है। देखिए, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में और कोई ख्वाजा सरा डॉक्टर नहीं है? नहीं, ऐसा नहीं है। मैं वो पहली हूँ जिसने कहा कि मैं नहीं बदलूंगी अपना शनाख्त आप लोगों के लिए। मुझे मेरे रब ने पैदा किया है, मुझे फख्र है पाकिस्तानी होने पर, और मैं एक ख्वाजा सरा हूँ और मैं ऐसे ही डॉक्टर बनूंगी और मैं ऐसे ही सामने आई। लेकिन मेरी कम्युनिटी में मेरी बहनें और भाई हैं जो डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, लॉयर हैं, पर वो माशरा कैसे बिहेव करेगा इसलिए सामने नहीं आते। जहाँ तक रही ट्रांस मूवमेंट की बात या ख्वाजा सराओं के हकूक़ की बात, देखें वो एक बहुत लंबी जर्नी है। उस पर बिंदिया राना, बबली मलिक, आयशा मुगल, मून, शहजादी रॉय, सहरिश खानजादी, लैला जी और काफ़ी ऐसी कुर्बानियाँ हैं, काफ़ी ऐसी मेहनत कश ख्वाजा सरा है जिनकी वजह से ये मूवमेंट यहाँ पहुँची। पर हमें नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान वो पहला मुस्लिम ममालिक है जिसने ना सिर्फ हम ख्वाजा सराओं को अपनी शनाख्त दी, बल्कि हमारे हकूक़ के लिए ट्रांस प्रोटेक्शन बिल भी बनाया। और आप मिसाल लोग लेते हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ की, लेट्स सपोज कनाडा में भी कॉन्फ्रेंस से आई हूँ, वहाँ पर भी राइट 2018 में आए हैं और उनको हम इतना प्रोग्रेसिव मानते हैं। और हमारा मुल्क जिसको हम क्रिटिसाइज़ करते हैं, उस मुल्क ने 2018 में ख्वाजा सराओं के ना सिर्फ हकूक़ दिए, उनकी इम्प्लीमेंटेशन, हाँ मुश्किलात हैं। लेट्स सपोज जो ऑर्गेनाइजेशन में रन करती हूँ, जेंडर इंटरेक्टिव अलायंस बिंदिया राना के साथ मिलकर, उसमें अंदर हम HIV और वेलफेयर पर काम करते हैं, ख्वाजा सराओं के हकूक़ के लिए, उन पर होने वाले वायलेंस के लिए, उनको रिकॉर्ड करते हैं, उन्हें फ्री लीगल एड प्रोवाइड करते हैं। हमारा एक प्रोजेक्ट UNDP का फिलहाल कुछ इश्यूज़ की वजह से सस्पेंड हुआ है, पर हमारे मुज़ाकरात चल रहे हैं ताकि वो रिन्यू हो, क्योंकि मेरी कम्युनिटी के अंदर हेल्थ रिस्क बहुत है। हमारे पास अच्छे लोग बहुत हैं, CDC के आप इरशाद काज़मी साहब देख लें, आप हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर्स देख लें, आप हमारी क्रिकेट टीम की सेलिब्रिटीज़ देख लें, सोशल मीडिया के या हमारी मेन स्ट्रीम के सेलिब्रिटीज़, सब सामने आ रहे हैं, हाथ मिला रहे हैं आगे बढ़ने के लिए। लेकिन सिर्फ मुशरा ही पाकिस्तान नहीं है।
میں اور آپ بھی پاکستان ہیں. لوگوں کو کرٹیسائز کرنا بڑا آسان ہے, اپنے آپ کو بدلنا مشکل ہے. بالکل, بہت اپنے اچھی آپ خوبصورت کو بات بدلیے. کہ یہ ملک نے چینج جو ہمیں ہے وہ ہر بہت انسان کچھ کے دیا اپنے ہے. اندر سے شروع ہوتا ہے, ہر انسان کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. ڈاکٹر سارا گفتگو کو مزید آپ کو گفتگو میں شامل کریں گے, مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک کا وقت ہو رہا ہے, ویورز ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین, بات کریں ہم آج کے دن کے حوالے سے بھی, آج کے دن کی اہمیت کے حوالے سے بھی, اور نوجوانوں کا کیا کردار ہو سکتا ہے کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے, اس حوالے سے ابیحہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابیحہ حیدر, آئی ایم سوری ابیحہ, پہلے ہم آپ کو ٹھیک سے سن نہیں سکے. سوال میں نے جو آپ سے کیا تھا تھوڑا سا اس کو مکمل کر لیں, پھر مزید آپ سے بات کرتے ہیں. تھوڑا سا اپنی جرنی کے بارے میں ہمارے ویورز کو بتائیے گا پلیز. جی بالکل, فرسٹ آف آل مائی اپالوجیز. میں آ رہی تھی آپ کی سیٹ سے, پر یہ جو رش میں 14 اگست سے, تو آئی کوڈنٹ کم. میری جرنی بریفلی بالکل یہ ہے دیٹ میں نے پاکستان کو پاکستان نیشنل فٹ بال ٹیم میں ریپرزینٹ کرنا اسٹارٹ کیا تھا, اور میں سب سے ینگسٹ ایور ویمن فٹ بالر ہوں جس نے پاکستان کی جانب سے فٹ بال کھیلا ہے. اور ابھی پچھلے کوئی 12 سال سے انڈین لنک ود دا فٹ بال ٹیم. 2019 میں میں نے 2 گینس ورلڈ ریکارڈ بنائے یورپ میں. 2020 میں ٹاپ 30 پاورفل مسلم وومن ان دا ورلڈ میں میرا نام شمار ہوا ہے. پرائڈ آف پرفارمنس, پرائڈ آف پاکستان ایوارڈ میرے نام میں. تو بالکل مجھے آپ کا تھوڑا سا سوال ہے ذہن میں. بات یہ ہے کہ اسٹیریوٹائپ جو بنتے ہیں وہ بھی ہم خود بناتے ہیں بیسڈ آن دی سوسائٹی خود بناتی ہے, اور پھر جب ان اسٹیریوٹائپس کو توڑنے کی جو ذمہ داری ہے وہ بھی ہمارے اوپر ہی آتی ہے. تو بطور ایک خاتون, بطور ایک ویمن, جب میں نے فٹ بال اسٹارٹ کیا تھا سب کو بہت ہی مشکل تھا اپنی ایکسٹینڈیڈ فیملی کو ایون بتانا. پیرنٹس کے لیے بہت مشکل تھا کہ اچھا بھائی ہماری بچی جو ہے وہ فٹ بال میں جانا اسٹارٹ ہوئی ہے. بٹ ظاہر ہے جب آپ ایک چیز کو پازیٹیو طریقے سے لیتے ہیں, جب میں نے فرسٹ ایور پاکستان کو ریپرزینٹ کیا اور جب میں واپس آئی بنگلہ دیش سے ساؤتھ ایشین گیمس کھیل کے, اور جو رسپیکٹ کنٹری نے مجھے دی, جو ظاہر ہے میڈیا پہ جب انٹرویوز آئے, جو ایک یوتھ اسی ٹائم سے انسپائر ہونا شروع ہو گئی, حالانکہ اس ٹائم میں خود 13.5 سال کی تھی. اور اس کے بعد سے جو میری جرنی ظاہر ہے پھر ایک خود میرے اوپر ایک ذمہ داری آ گئی کہ اب کیونکہ نیشنل کلر ہولڈر ہو گئی ہوں تو اب اپنی پرسنالٹی کو, اپنے کیریکٹر کو, اپنے پورے ایک اپنے نام کو اس طرح سے بنانا ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ایک لڑکی کے پاس پاکستان کا جھنڈا ہے تو محفوظ ہے. اور اب 12-12 years down the line, now it's time for me to give back to the society. اب میں نے اپنی فٹ بال اکیڈمی بنائی ہے, اسلام آباد میں بھی بیسڈ ہے, پورے ملک میں وہ جانے والی ہے, کھولی ہیں بہت جلد. اور جیسے کہ میں ابھی آپ کے پروگرام میں صاحب نے کہا تھا کہ ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ, so I completely understand, completely agree with this thing. میں خود جب فرینکلی اسپیکنگ فٹ بال میں نے جوائن کیا تھا, میرے کو اتنا اچھا پڑھائی کی تھی, بٹ جب میں نے پاکستان ٹیم کو ریپرزینٹ کیا اور جب میں واپس آئی اور جب پیرنٹس نے میرے اوپر اپنے بچوں کو میری ایگزامپل دینا اسٹارٹ کر دی, تب میرے اوپر یہ ذمہ داری آ گئی کہ بھائی اب مجھے اپنی ایجوکیشن بھی اتنے ہی پلس گریڈ سے کنٹینیو کرنی ہے تاکہ میں ایک رول ماڈل ایز اے ہول بن سکوں. کہیں پر یہ گیپ نہ ہو کہ لوگ کہیں کہ اچھا فٹ بال میں تو اس نے اچیو کر لیا, بہت کچھ ریکارڈ بنا دیے, ورلڈ ریکارڈز بنا دیے, پڑھائی میں بالکل زیرو ہے. بالکل ایسے. اچھا تھوڑا سا ابھی میں چاہتی ہوں اس پہ بھی کامنٹ کریں کہ یہ کیا فیلنگ تھی جب آپ نے پاکستان کو انٹرنیشنلی ریپرزینٹ کیا, جب آپ کھیلتی ہیں پاکستان کے لیے. تھوڑا سا اس لیے سوال کری ہوں جو ابھی حرمیت نے بات کی کہ ان کا ایک ایکسپیرینس جو ہوا انٹرنیشنلی, کہ ایک تاثر یہ تھا کہ مائنورٹیز کا تو پاکستان میں شاید کوئی وہ کہیں سٹینڈ نہیں کرتے. آپ کے لیے وہ فیلنگ آف پرائڈ تھی ایٹ دا سیم ٹائم, کیا وہاں پر آپ کو ایسا لگا کہ وہاں پر بھی کچھ لیبلز ہیں پاکستان کے لیے؟ پہلے تو ذرا سے پچھلی والی بات کنٹینیو کر دوں دیٹ ناؤ نیشنل ویمن فٹ بالر میں یونیورسٹی آف لنڈن سے LLB اور LLM گریجویٹ ہوں. آئی ایم اے لائر ایز ویل. تو مطلب یہ ہے دیٹ ایز فار اے رول ماڈل آپ کی پرسنالٹی کو ایز اے ہول ہونا چاہیے. تو آئی کمپلیٹلی سپورٹ اینڈ واؤچ فار ایجوکیشن. سیکنڈلی یہ بالکل یہ جو فیلنگ ہوتی ہے ونس ٹو ویئر دیٹ گرین بلیزر, یا ونس آپ سے پہلے نیشنل اینتھم آپ کا جو ہے وہ چل رہا ہوتا ہے, وہ تو آئی تھنک بیان کر ہی نہیں سکتے کبھی. بٹ یہ ہے وہ جو ایک فیلنگ ہوتی ہے نا کہ شاید لڑکیوں کا فٹ بال ہے تو باہر جا کر بھی ملتا ہے ان کو, یا اٹینشن نہیں ملتی, یا باہر بھی کوئی لفٹ کراتا ہے. یہ آئی تھنک صرف ہمارا اپنا پرسپشن بیس ایک کانسیپٹ ہے, صرف پاکستان کی ہوتا ہے. باہر جاؤ تو دے ٹیک ویمن ایز فل ایز مین. باہر جاؤ تو دے گیو یو آل دیٹ یو ریسپیکٹ, دے گیو یو آل دیٹ
you protocols, they give you all that because you know you're there to represent your country. वहाँ पर लड़की आई है तो कम उसको दो, इज्जत दो या बस इसी तरह से ट्रीट कर दो. So I think now it's high time for us to change that women's soccer, women's cricket, women doctor वाला जो एक label होता है वो ठीक करना चाहिए. And we should now take professions as बिल्कुल ठीक है. अच्छा बिल्कुल ठीक है. थोड़ा सा ये जो ज़ाहिर है आपने अपनी जर्नी का भी बताया, जो कुछ इश्यूज रहे वो भी आपने उस पर भी बात की. हरमीत, मैं थोड़ा सा आपसे अंडरस्टैंड करना चाहती हूँ कि आप क्या समझते हैं जो मौजूदा हुकूमत है, जो गवर्नमेंट्स हैं सक्सेसिव पाकिस्तान में, यूथ कितना फोकस रहता है हुकूमतों का? क्या कुछ मजीद आप समझते हैं कि गवर्नमेंट लेवल के ऊपर भी जो डिफरेंट यंगस्टर्स हैं, आप लोगों की तरह के डिफरेंट फील्ड्स में काम कर रहे हैं, एक्सेल करना चाहते हैं, उनकी फैसिलिटेशन के लिए क्या कुछ किया जा सकता है? देखिए जी, एक तो एक सियासी एक ऐसा बहरान चल रहा है कि आदम इस्तेहकाम का एक ऐसा के मामला चल रहे हैं कि हर बंदा कहीं ना कहीं मायूसी तो है. जो सूरत हाल चल रही है पॉलिटिक्स के हवाले से आप देख रही हैं, नौजवान भी उसी पर ज़्यादा फोकस दे रहे हैं. लेकिन अगर हम देखें, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त मुख्तलिफ नौजवानों को, अगर आज के नौजवानों को हम देखते हैं तो जिस तरह मैंने इससे कबल भी कहा कि सबसे ज़्यादा फोकस हमारा जो सोशल मीडिया पे रहा है और हम प्रैक्टिकली अमली तौर पर कुछ चीज़ों में हिस्सा नहीं ले रहे हैं, जिसकी वजह एक मायूसी की जो लहर है वो कहीं ना कहीं हमें दिखाई देती है. और इस वजह से आप देखें कि बहुत बड़े ब्रेन जो हैं आपके PhD स्कॉलर्स जो बाहर से PhD करके आ जाते हैं और यहाँ पर जब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती तो वो यहाँ से निकल जाते हैं किसी और मुल्क में और उन्हीं ही ब्रेन को इस्तेमाल कोई और कंट्रीज जो है वो अपनी खिदमात के लिए करते हैं. और यही वजह है कि आज पाकिस्तान में नौजवान जो है, जो मैं समझता हूँ कि हर किस्म के जो प्लेटफॉर्म है, जिस प्लेटफॉर्म पे वो आना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं हल्की फुल्की थपकी जो है वो ज़रूरी है. हुकूमत की जानिब से ऐसे प्लेटफॉर्म उनको मुहैया करने चाहिए ताकि जो नौजवान है, जो बाहर जा रहा है, जो यहाँ से कहीं ना कहीं मायूस होके जा रहा है और आपके पास एक बहुत बड़ी तादाद नौजवानों की है, तो कम से कम मैं समझता हूँ कि हुकूमत को ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ उनको फराम करनी है ताकि वो जो है वो अपनी जो सलाहियतें हैं वो इस मुल्क के लिए, इस रियासत के लिए, इस वतन के लिए इस्तेमाल कर सके. सही है. तो आप ये समझते हैं कि थोड़ा बहुत जो है ना वो एक सपोर्ट सिस्टम किसी ना किसी तरीके का क्रिएट होना चाहिए. डॉक्टर सारा, आज के दिन के हवाले से कोई ऐसा मैसेज, कोई पैगाम जो लोग आपको सुन रहे हैं, क्या आप कहेंगे पाकिस्तान के नौजवानों को? मैं सबसे पहले और एक ही बात कहना चाहूँगी पाकिस्तान के ना सिर्फ नौजवानों को बल्कि मेरे मुल्क में रहने वाले, हमारे मुल्क में एक्चुअली रहने वाले हर शख्स, हर फ़र्द को कि प्लीज़ इस बात को समझें कि जब आप राइट्स की बात करते हैं, जब आप मुल्क की तरक्की की बात करते हैं, आप नौजवान की बात करते हैं, तो नौजवान सिर्फ मर्द और औरत नहीं है. नौजवान तबके में ख्वाजा सरा कम्युनिटी भी है जो कि ना कभी काउंट की गई है, ना की जा रही है उस लेवल पर. और मुझे लगता है कि शदीद ज़रूरत है, हम सामने आ रही हैं, हमें मदद चाहिए. हमारे पाकिस्तान, हमारे प्यारे मुल्क ने, हमारे कानून साज़ों ने, हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर ने कानून बना दिया है. इम्प्लीमेंटेशन जब ग्रास रूट लेवल पर होती है, वहाँ नौजवान कहाँ हैं? मुझे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान से मोहब्बत है, पर मैं हाथ जोड़कर दरख्वास्त करती हूँ, हर क्रिमिनल लॉ पर, हर क्रिमिनल एक्ट पर वुमेन के बजाय पर्सन कीजिए ताकि वो चीज़ हम पर भी लागू हो सके और हम भी महफूज फील कर सकें और अपने मुल्क की तरक्की के लिए काम कर सके, क्योंकि पाकिस्तान हमारा भी है और पाकिस्तान की ख्वाजा सरा भी आज़ाद हैं. बिल्कुल बिल्कुल, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपने कही है. ये एक ऑल इनकम्पेसिंग लॉज होने चाहिए जिसके अंदर हर कम्युनिटी जो है वो उसका हिस्सा हो. अभी आप क्या पैगाम देंगी जो लोग आपको सुन रहे हैं आज के दिन की मुनासबत के हवाले से? मेरा आज के दिन से जो पैगाम है बहुत क्लियर है. मैं सुबह से नोटिस कर रही हूँ हमारे मुल्क में 60+ नौजवान है, 60% से ज़्यादा नौजवान तबका है. पर हमारा नौजवान तबका जो है वो जश्न आज़ादी जैसे दिन या जो बड़े 23 मार्च जैसे दिन होते हैं वो रोडों पे बैंड बाजे बजाता हुआ क्यों नजर आता है? हमारा नौजवान तबका क्यों नहीं ऐसे छोटे सेरेमनीज ऑर्गेनाइज करता, कम्युनिटी सर्विस करता, ओल्ड एज होम्स में जाता है? इस तरह से एक्चुअली जो पाकिस्तान बनाने का जो मकसद था, पूरे सबको इकट्ठा लेके पीस प्रोस्पेरिटी के लिए जो काम करना था, हमारे नौजवान तबके की प्रायोरिटीज बहुत डिफरेंट है. ये लोग बस वेट करते हैं कि कब ये बाईसाइकिल और मोटरसाइकिल से साइलेंसर्स निकालें और बस रोडों पे आ जाए. तो आई थिंक नाउ इट्स हाई टाइम के
جو ہمارے جو مینٹورز ہیں ان کو بھی اس چیز پہ جو ہے وہ فوکس کرنا چاہیے. اینڈ بجائے اس کے کہ ہم 14 اگست کو صرف اس لیے ویٹ کریں کہ ہم ڈنڈے نکال کے اور سڑک پر سوری ٹو سے بدتمیزیاں کریں, اس سے بیٹر ہے کہ پرائیورٹی اسٹریٹ کریں, جا کے کمیونٹی سروس کریں, آرفنیجز میں جائیں, اولڈ ایج میں جائیں, اور ایکچولی جو پاکستان کا میننگ ہے اس کو فلفل کریں. بالکل بالکل. تو اب اپنا اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے. حرمیت کے کمپلین کرنا جو بات ابھی ابھی نے کی اس سے مجھے یہ سمجھ آئی وہ آسان ہے, شکایت کر لیتے ہیں ہم کہ یہ نہیں ہو رہا وہ نہیں ہو رہا, لیکن آگے بڑھ کر انیشیٹو لینا جو اب کیونکہ ہم آج کا فوکس تھوڑا ہم نے یوتھ پر رکھا ہوا تھا, تو ینگسٹر سے تو ویسے ہی ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے کہ وہ خود اٹھیں گے, انیشیٹو لیں گے اپنی بہتری کے لیے بھی, ملک کی بہتری کے لیے بھی. آپ سمجھتے ہیں کہ آج کا نوجوان پاکستان میں انیشیٹو لیک کر رہا ہے کہیں نہ کہیں؟ دیکھیے جی, ایک اہم دن ہے, اور جس طرح ابھی نے بات کی بڑی اچھی بات کی کہ آج جس طرح ہو رہا ہے, جو آج جب میں آ رہا تھا تو خود میں نے فیل کیا کہ ہماری قوم ہم کس طرف جا رہے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جو نوجوان ہے, یعنی آزادی تو ہمیں مل گئی, اب اس ملک کے وجود کو برقرار رکھنا ہے, اور برقرار رکھنے کے لیے جدوجہد کی ضرورت ہے, اتحاد کی ضرورت ہے, اتفاق کی ضرورت ہے. کہیں نہ کہیں چیزیں لیک ہو رہی ہیں, اس کو پورا کرنا ہوگا اور ہم نے آگے بڑھنا ہوگا. یہ نہیں کہ کسی اور کے کاندھوں پر ہر چیز جو ہے, ظاہری بات ہے جب آپ خود ایک اقدام اٹھاتے ہیں, کوئی قدم خود اٹھاتے ہیں اور اس پہ پریکٹیکلی عمل کرتے ہیں اور اس پر خود اترتے ہیں, تو میرے خیال میں بہت ساری چیزیں, بہت سارے کام جو ہیں وہ ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو ایک کردار, جس طرح یہ نہیں کہ سوشل میڈیا پہ اگر آپ نے جس طرح ہر معاملات جو ہیں سوشل میڈیا پہ ہی چلے گئے, پریکٹیکلی عملی طور پر ہم میدان میں اترنے کو تیار نہیں. آج کا دن ہے, بڑا خوبصورت دن ہے, آپ جا کے درخت لگائیں. مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے گاؤں میں جب یہ دن آتا تھا تو میرے گاؤں میں آزادی کے دن جھنڈیاں لگاتے لگاتے پورے گاؤں کی صفائی ہوتی تھی, اور گلی محلے کوچے ہر جگہ پہ لوگ جو ہے اس کو بہترین سجاوٹ کے طور پر وہ وہاں پہ انعامات بھی انتظامیہ کی جانب سے ان کے اپریشیٹ بھی کیا جاتا تھا. لیکن آج جائیں آپ کسی پارک میں جائیں, کسی تفریح گاہ میں جائیں, وہاں پہ جس گندگی کے ڈھیر ہم نے لگائے ہیں. سڑک سے گزر کے آ جائیں, ابھی ہم دونوں یہی بات کر رہے تھے پروگرام سے پہلے کہ جس طرح کا باہر ماحول اور جو حالت ہوئی ہوئی ہے. ہاں, تو ایگزیکٹلی ان چیزوں سے نکلنا ہوگا, کہیں نہ کہیں سوچ اپنی بہتر بنانی ہوگی, اور دنیا کو جو ہم پورٹرے کرنے جا رہے ہیں ہمیں عملی طور پر اس چیز کو دکھانا ہوگا کہ یہ جو ملک ہے, یہ جو ریاست ہے, اس کی جو عوام ہے, یہ ایسے نہیں ہے. ہماری ایک الگ تصویر بھی ہے, ایک الگ رخ بھی ہے, وہ بھی ہم دنیا کو دکھا سکتے ہیں. تو میرے خیال میں نوجوان کا ایک اہم کردار ہے, اگر وہ بخوبی نبھانے کی کوشش کرے, اس پر عملی طور پر عمل کرے, تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس سے ہم دور رہ سکیں, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہم دنیا کو نہ دکھا سکیں. دنیا آج بہت تیز جا رہی ہے, ہمیں بھی اسی طرح عملاً اس پر عمل کر کے ہمیں آگے نکلنا ہوگا, اور دنیا کو دکھانا ہوگا کہ ہم یہ ریاست کے نوجوان جو ہیں, یہ ملک کا سرمایہ ہے, اور یہ سرمایہ جو ہے بہت کچھ اس ریاست کو, اس وطن کو دے سکتا ہے. بالکل پازیٹیوٹی جو ہے اس کو پھیلانے کی ضرورت ہے. آپ سبھی مہمانوں کا بہت شکریہ کہ آج کے اس اہم دن پہ آپ ہمارے ساتھ رہے. حرمیت سنگھ, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ڈاکٹر سارہ گل, بہت شکریہ آپ کا, آپ تشریف لائیں, آپ نے وقت دیا. ابیہا حیدر, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ نے بہت اچھی, بہت مثبت بات کی. جس مائنڈ سیٹ کے ساتھ آج میں نے اس پروگرام کا آغاز کیا تھا کہ کچھ پازیٹیو مثبت چیزوں پر بات کریں گے, وہی جو ہے آج ہمارے پینلسٹ کے ساتھ اسی طرح کی ہم نے ڈسکشن بھی کی. اور یہ کمپلین کرتے رہنا بہت آسان ہے کہ پاکستان نے ہمیں کیا دیا ہے, یہ ریفلیکٹ کرنا میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا مشکل ہے, اس بات پہ انٹروسپیکشن کرنا کہ ہم پاکستان کو کیا دے رہے ہیں. اینڈ جیسے ہمارے سارے پینلسٹ نے کہا کہ اٹس اباؤٹ ٹائم کہ ہم ان چیزوں پر فوکس کرنا شروع کریں, خود اٹھیں, آگے بڑھیں, انیشیٹو لیں, اور یہ سوچیں کہ ہم کیا ایسا کر سکتے ہیں کہ جس سے ہم اپنی پرسنل گروتھ بھی کر سکتے ہیں, اور ایٹ دا سیم ٹائم اس ملک کی بہتری کے لیے بھی ہم کوئی نہ کوئی کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ ملک ہے تو ہم ہیں. آج کے اس پروگرام سے ویورز بس یہی کچھ. یاسمین جمال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.